فوجوں کے ہاتھوں, اور اللہ کے فضل سے یہ سعادت بھی آپ کے نصیب میں ہے. کیوں نے ہمارا بازو توڑ کے الگ کیا ہے؟ ہم نے ہندوستان کو نہیں توڑا. جنگ یہ شروع کریں گے, ہم صرف یہ گارنٹی دیتے ہیں کہ اللہ کی قسم اب پہلی سے پہلے ہم نہیں رکیں گے, ختم ہم کریں گے اس کو. مت خیال کرے, بھارت کی معیشت جو ہے وہ جیسی بھی ہے وہ آگے جا رہی ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ان کی جو سلیکون ویلی ہے بنگلور وغیرہ کے اندر, وہ تو اللہ نے, مجھے نہیں پتا کہ پاکستان ایئر فورس کے اور ہمارے کیا ٹارگٹ ہوں گے, لیکن ان کو دھوئے کے بادلوں میں اڑا دیں گے ہم چند دنوں کے اندر.